अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान और मैं हूं शहजाद इकबाल। वफाकी काबीना में बड़ी तब्दीलियां हुई हैं। क्या ये तब्दीलियां करना ज़रूरी थी या नागुज़ीर हो चुकी थी या इमरान खान साहब ने जल्दबाजी की है, इस पर भी बात करेंगे। और इसके बाद अब कहा जा रहा है कि वफाकी काबीना की तब्दीली के बाद पंजाब में भी तब्दीलियां होंगी और आज ये खबर भी गर्म है कि उस्मान बुज़दार साहब की भी छुट्टी हो सकती है और उनकी जगह अगले चीफ मिनिस्टर चौधरी निसार अली खान साहब भी हो सकते हैं। क्या वाकई ऐसा कुछ होने जा रहा है? इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह और वफाकी वजीर बराए रेलवे शेख रशीद। शेख साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर, 5 साल के लिए आपको हुकूमत मिली है, तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, इमरान खान साहब के पास 5 साल है, लेकिन 8 माह में ही इतनी बड़ी तब्दीलियां कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फेस था, ब्रांड था, असद उमर साहब जिन्होंने 8 साल तक तैयारी की है फाइनेंस मिनिस्टर बनने के लिए, उनको हटा दिया गया और दीगर तब्दीलियां की गई। क्या नागुज़ीर हो गया था या जल्दबाजी कर दी इमरान खान साहब ने? देखें, असद उमर एक कीमती इंसान है। वो कैबिनेट में डिसेंट वज़ीरों में शुमार होता है उसका, और मैं उसके साथ ईसीसी में रहा हूँ, इसमें पावर में रहा हूँ, गैस में रहा हूँ, और यूटिलिटी को उसने मुझे कहा कि हेड करें। 5 कैबिनेट्स में मैं उसके साथ हूँ और वो ज़बरदस्त मेहनती आदमी है। ये क्या हुआ ये मुझे नहीं मालूम, लेकिन मेरी कोशिश होगी कि असद उमर इस मुल्क के हालात के मुताबिक वापस आए, क्योंकि मैं तहरीक इंसाफ का हिस्सा नहीं हूँ जी, मैं इमरान खान का दोस्त हूँ और उसका साथी हूँ। और असद उमर की बड़ी खदमात हैं पीटीआई के लिए, और मेरी कोशिश होगी कि किसी भी रंग में आके वो इस मुल्क की खिदमत करे। शेख साहब, क्या कोई ऐसा टास्क इमरान खान साहब ने आपको दिया है, आपसे कहा है कि आप बात करें, असद उमर साहब को राजी करें कि वो काबीना में वापस आए, या आप अपने तौर पे ये कोशिश करेंगे? मैं अपने तौर पर कोशिश कर रहा हूं। ये जो लगे हुए लोग, मुझे इमरान खान साहब ने कोई टास्क नहीं दिया और मेरे इस काम से किसी को खफा भी नहीं होना चाहिए। मैंने आपको पहले कहा है कि मैं पीटीआई का हिस्सा नहीं हूं, मैं इमरान खान की दोस्ती और हिस्सा हूं, और मेरी ख्वाहिश है कि इमरान खान ना सिर्फ 5 साल पूरे करे, बल्कि अगले साल भी पीटीआई इस पोजीशन में हो कि वो आवाम में जा सके अगले इंतखाबात में भी। और मैं किसी ना किसी तरीके से असद उमर से राब्ते में हूँ। 2 दिन बाद वो इस्लामाबाद आ रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि मेरी उनसे अच्छी मुलाकात होगी और मेरी पूरी कोशिश होगी। और एक अच्छी बात यह है कि उमर अयूब के पास 2 वजारतें हैं, तो उनसे एक वजारत लेकर असद उमर के लिए वजारत तो अब कोई चीज़ नहीं होगी, लेकिन मैं राज़ी करने की पूरी कोशिश करूँगा कि आर्जी तौर पर असद उमर का जो एक वजारत दी गई है उमर अयूब को, असद उमर आके उसके देखें। शेख साहब, आपने बड़ी अहम बात की है। आप कह रहे हैं असद उमर साहब को दोबारा काबीना में लाने की कोशिश करेंगे और किसी को इससे खफा नहीं होना चाहिए। ये इशारा आपका किसकी तरफ है? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कुछ ऐसे लोग हैं जो खफा होंगे इससे? मेरी सेहत पे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं अपनी सियासत खुद करता हूँ, अपनी ताबूत सियासत का अपने कंधे पे रखता हूँ। अगर कोई खफा होता है तो 1000 मरतबा खफा हो जाए। मेरी सियासी सोच ये है कि असद उमर एक कीमती इंसान है और उसको वापस लाने के लिए मैं हालांकि मैं आपको बताऊं, पाकिस्तान में जो तल्लकात मेरे शेख हफीज साहब के साथ हैं, किसी के साथ भी नहीं है। सही। हमारा खाना पीना सफर, यानी आप इस तरह समझे कि हम दोनों भाइयों की तरह हैं। बट इस मुल्क में कीमती लोग नहीं मिल रहे, नायाब हैं शहजाद इकबाल साहब। शॉर्टेज है, कहत है अच्छे लोगों का। शेख साहब, असद उमर को परफॉर्मेंस की वजह से निकाला है या पार्टी में अंदरूनी इख्तलाफात की वजह से? एक मैं बात बता दूं, इमरान खान इतनी फिक्र नहीं करता कि पार्टी इख्तलाफात क्या हैं, और वो बड़ा मैंने जो इस 6-7 महीने में उसको पढ़ा और देखा है, ये पिछले 10 साल उसके साथ मैं कैंपेन में हूँ, मैंने उसको नहीं देखा। वो अपने अंदर एक अपनी सोच का इंसान है और वो स्लोली वॉच करता रहता है, देन ही टेक ए डिसीजन। ये नहीं कि वो बताता नहीं है, उनको वार्निंगें भी देता है वो कि ठीक हो जाओ भाई, बेहतर हो जाओ भाई, ना करो भाई, बाज आओ भाई, व्हेन ही थिंक्स कि भाई मसला हल नहीं हो रहा। शेख साहब, इमरान खान के अलावा 2 ऐसे लोग रहे माजी करीब में जिन्होंने हुकूमत के लिए या तहरीक इंसाफ के लिए एक बयानिया बनाया है। एक आप हैं उनमें से और दूसरे फवाद चौधरी साहब।
اچھے وزیر اطلاعات تھے, اچھا بیانیہ تھا, بڑا ٹف ٹائم دے رہے تھے اپوزیشن کو, یہ فیصلہ ٹھیک تھا ان کو ہٹانے کا اور فردوس عاشق امان صاحبہ سے ریپلیس کرنے کا؟ شرارتیں نہ کرو, فواد چودھری اچھا وزیر اطلاعات تھا, پر اس ملک کی بدنصیبی یہ ہے کہ تھوڑے دنوں بعد لوگ وزیر اطلاعات سے اکتا جاتے ہیں. اور میں آج پہلی دفعہ یہ اعتراف کر رہا ہوں کہ میں یہ سمجھتا تھا کہ مجھ سے وہ بہتر کارکردگی دکھا رہا ہے, اور اس لیے میں نے اس کو سپورٹ کی, ہر جگہ سپورٹ کی. لیکن اس ملک میں کوئی اور خراب ہوتے ہیں, نااہلیاں کہیں اور ہوتی ہیں, مہنگائی کہیں اور ہوتی ہے, زیادتی کہیں اور ہوتی ہے, کرائم کہیں اور ہوتا ہے, اور وہ گلے میں پڑ جاتا ہے وزارت اطلاعات کے. اور میری دعائیں ہیں کہ فردوس نرگس صاحبہ کو اللہ کامیابی دے. لیکن اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آج فواد وزیر نہیں ہے تو میں اس کے خلاف بات کروں, نہیں, میں تو کہہ رہا ہوں کہ بڑے زبردست اسپوکس پرسن رہے ہیں. میں تو کہہ رہا ہوں, اعتراف کر رہا ہوں اس بات کا کہ آپ نے جو عوام میں بیانیہ بنایا ہے, آپ سارے لوگ ہی اس سے خفا تھے, ورنہ آپ سارے لوگ, ان کے سارے میڈیا ہاؤسز ان کے خلاف تھے, ورنہ اسپوکس پرسن تو بہت زبردست تھا. تو غلط فیصلہ رہا عمران خان صاحب کا آپ کی نظر میں یہ؟ میں عمران خان کے اتنا بھولا نہیں ہوں کہ کسی فیصلے کو کہوں کہ غلط ہے. آپ کا مطلب ہے فردوس نرگس کہے کہ جی وہ کیا لگتا تھا آپ کا, جو چلاکی کا سوال نہیں چاہیے. میں نے یہ کہا کہ اچھا آدمی تھا. میں عمران خان کے ہر جو فیصلہ اس نے کیا اس کے ساتھ ہوں, اور اتنی میں جرت رکھتا ہوں کہ عمران خان کے سامنے غلط اور صحیح میں تفریق اس کو پیش کرتا ہوں. فیصلہ کرنا اس کا کام. عمران خان صاحب نے اورکزئی میں جو بیان دیا تھا بڑا سخت بیان تھا. انہوں نے کہا تھا جو ملک کا درد نہیں رکھتا, جو غریبوں کا درد نہیں رکھتا, جو ملک کے لیے فائدے مند نہیں ہوگا وہ ہٹ جائے گا. یہ بیان دیا انہوں نے, یہ ریزن بتایا ہے ہٹانے کا اسد عمر صاحب کو, جو کہ بہت بڑا بیان ہے. ہم نے کوئی ٹویٹ نہیں دیکھا. عمران خان صاحب نے تعریف کی عمران خان صاحب, اسد عمر صاحب کی, کہ بڑا اچھا اس نے اننگ کھیلی, مشکل حالات میں ہمارا ساتھ دیا. نہ ایسا کوئی ٹویٹ آیا ہے, نہ کوئی ایسا بیان آیا. ہم نے تو صرف یہ سنا ہے کہ جو کارکردگی نہیں دکھائے گا, جو عوام کا احساس نہیں رکھے گا, جو ملک کے فائدے میں نہیں ہوگا, وہ باہر جائے گا. عمران خان صاحب نے جو فیصلہ کیا ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں, لیکن ہم اس کے حقیقی دوست ہیں. میرا اسد عمر سے کوئی تعلق نہیں, میرا شیخ حفیظ سے تعلق ہے. میں کبھی شیخ اسد عمر کے ساتھ نہ چائے پی, نہ کھانا کھایا, نہ اس کے گھر گیا. یہ سارے کام میں نے شیخ حفیظ کے ساتھ کیے ہیں اور لاتعداد سفر کیے ہیں. لیکن اس کے باوجود میں نے اس کو بہت قریب سے دیکھا ہے, اور میں دیانتداری سے کہتا ہوں کہ اس ملک میں اچھے لوگوں کا قحط ہے, اچھے لوگ نایاب ہیں, اچھے لوگ مل نہیں رہے. ایسے عالم میں اسد عمر کو اس ملک کی خدمت کرنی چاہیے. اس ملک کے لوگوں میں مایوسی ہماری کارکردگی کی وجہ سے نہیں, عمران خان کی وجہ نہیں, اس سے نہیں, نواز شریف, شہباز شریف اور آصف زرداری کی ڈکیتیوں کی وجہ سے اس ملک کا عوام عمران خان کی پارٹی سے اس لیے وہ جو توقع رکھتا تھا اس پر پورا نہیں اترا, کیونکہ چور ڈاکو اور چور نواز شریف اور چور شہباز شریف نے خزانے کو اس بری طرح لوٹا کہ دوائیاں مہنگی ہوئی, بجلی مہنگی ہوئی, گیس مہنگی ہوئی, پانی مہنگا ہوا, بے روزگاری بڑی. یہ ساری چیزیں ہوئی جو کہ نئی حکومت سے لوگ یہ توقع نہیں رکھتے تھے, لیکن یہ حقیقت ہے. میں وہ وزیروں میں سے نہیں ہوں آپ کو کہوں کہ سب اچھا کی رپورٹ ہے. لیکن شیخ صاحب اگر یہ حقیقت ہے کہ نواز شریف, آصف علی زرداری کی لوٹ مار کی وجہ سے مہنگائی ہے, دوائیاں مہنگی ہو رہی ہیں, روپیہ گر رہا ہے, تو پھر تو تھوڑا صبر دکھانا چاہیے تھا نا عمران خان صاحب کو. 8 ماہ تو بہت کم ہے پھر کسی فائنانس منسٹر کے لیے, 10 سال کا گن صاف کرنے کے لیے بہت کم ہے 8 مہینے کا وقت عامر کیانی صاحب کے لیے کہ وہ ہیلتھ سیکٹر کو سنبھال لیں. یہ تو پھر دیکھنا چاہیے تھا نا عمران خان صاحب کو, اگر گن سارا پرانا ہے اور آپ لوگوں کا قصور نہیں ہے. بہت ساری باتیں آپ مجھے اینکر, میں آپ سے بڑا بھی ہوں اور ایکسپیرینس بھی ہوں, اینڈ نو بڈی کین بیٹ دی ایکسپیرینس. اس کو میں کیا کہتا ہوں, لیفٹ آف کرتا ہوں آپ کے سوال کو. آپ کے علم میں تھا کہ کوئی اتنی بڑی تبدیلی آئے گی؟ کیونکہ اسد عمر صاحب کو تو ایک رات پہلے پتا چلا تھا. میں بڑا بیزی تھا, میں اتنا پرائم منسٹر ہاؤس جا نہیں سکا. ویسے بھی میں آپ کو پتا سب سے سینئر سیاسی ورکر ہوں. میں جب وزیر بن جاؤں تو گرین بک پہ جاتا ہوں. ویسے ہی نہیں میں پسند کرتا منہ اٹھا کے میں چلا جاؤں پرائم منسٹر ہاؤس میں, لیکن اب جایا کروں گا. ایسے حالات ہیں کہ مجھے زیادہ جانا چاہیے, کیونکہ وہاں ایسے لوگ ارد گرد آ گئے ہیں جو میچور نہیں ہیں, اور عمران خان کی ٹیم کو میچور ہونے میں وقت لگے گا, لیکن انشاءاللہ عمران خان 5 سال پورے کرے گا. یہ عمران خان صاحب کے جو ارد گرد لوگ ہیں, نعیم الحق صاحب ہیں, ان میں جہانگیر خان ترین صاحب ہیں, بڑے منجھے ہوئے سیاست دان ہیں,
یہی لوگ ہیں، تو آپ کو لگتا ہے کہ اممیچورٹی ان حضرات کی طرف سے ہے؟ دیکھیں اب میں عمران خان کا دفاع کرنے لگا ہوں، نعیم الحق بیمار ہے، لڑائی آپس میں ہوتی رہتی ہے، ان میں زیادہ ہوتی ہے، اور پی ٹی آئی میں کیونکہ ایک دم ایک ینگ کراؤڈ آیا، اٹ ول ٹیک سم ٹائم. لیکن یہ جو آپ اینکر حضرات کہہ رہے ہیں کہ خدا نہ خواستہ اس تبدیلی کے پیچھے کسی فوج یا کسی ادارے کی خواہش یا اس کا کوئی عمل ہے، I can assure you کہ no way at all. This is a totally decision of عمران خان. ٹوٹلی ڈیسیژن آف عمران خان. میں اب اس کو ڈیفینڈ اس لیے کرنا چاہتا ہوں کہ میں اینکروں کی سن رہا ہوں کہ جی یہ اس طرح ہو گیا، فلاں ہو گیا، نو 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 نو. شیخ صاحب دونوں فیصلے میں نے جتنا اقتدار میں آ کے عمران خان کو سمجھا اتنا 10 سال اس کے ساتھ سیاست کر کے نہیں سمجھا. آپ کہہ رہے ہیں کہ اسد عمر کو ہٹانے کا فیصلہ بھی عمران خان مکمل طور پہ عمران خان کا ہے؟ میں آپ کو کہہ رہا ہوں اگر قوم میری بات پہ یقین رکھتی ہے اور قوم کو یقین ہے کہ میں جھوٹا اور دغاباز آدمی نہیں اور غلط بیانی نہیں کروں گا، دس از ٹوٹلی ڈیسیژن آف عمران خان. یہ جتنے اینکر کہہ رہے ہیں غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں. لیکن I challenge all of them. حفیظ شیخ صاحب سے تو عمران خان صاحب کی ملاقات بھی نہیں دیکھیں ہوئی. میں نے اپنا بیان دے دیا. حفیظ شیخ صاحب کی ملاقات بھی نہیں ہوئی نوٹیفیکیشن سے پہلے، وہ کل ملے ہیں عمران خان صاحب سے. کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنے اہم عہدے پر کسی کو آپ لگا رہے ہیں اور وزیر اعظم ملاقات بھی نہ کرے اس شخص سے؟ دیکھیں حفیظ شیخ کو سب لوگ جانتے ہیں، میں جو اکانومی کا ایکسپرٹ نہیں، میں اس کو اتنی اچھی طرح جانتا ہوں. تو کیا آپ کا خیال ہے عمران خان جو ساری زندگی شوکت خانم کے لیے جگہ جگہ اس نے چندے کیے، جگہ جگہ وہ پھرا، وہ نہیں جانتا ہوگا؟ یقیناً وہ بھی اس کو جانتا ہے اور میں بھی اس کو بہت اچھی طرح جانتا ہوں. شیخ از اے ایکسٹرا آرڈینری مین، اور اگر کوئی دوسرا شیخ منسٹری میں آ جائے تو زیادہ میرا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے. شیخ صاحب آپ نے کہا کہ ارد گرد عمران خان صاحب کے کچھ لوگ ہیں جو کہ شاید اتنے میچور نہیں ہیں، لیکن اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جھگڑے بھی ہو جاتے ہیں کیونکہ ینگ لوگ ہیں. سوال کو سر سن تو لیجئے نا شیخ صاحب، اب مجھے آپ کہہ رہے ہیں کہ ینگ لوگ ہیں. سر نعیم الحق لڑتے ہیں فواد چودھری صاحب سے، اور یہ صرف لڑائی اندر نہیں ہوتی ہے کمروں میں، یہ باہر آتی ہے میڈیا پہ. ترین صاحب، شاہ محمود قریشی صاحب ایک دوسرے کے خلاف بیان دیتے ہیں، ٹی وی پر بیان دیتے ہیں. اسد عمر اور ترین صاحب کا کہا جا رہا ہے کہ اس وقت جھگڑا ہے، یہ سارا کچھ سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے. یہ بند کمروں کی لڑائی نہیں ہے سر، اور یہ ینگ لوگ نہیں ہیں، ماشاءاللہ کافی تجربے کار لوگ ہیں یہ سارے. شہزاد اگر پی ٹی آئی اپنے گندے کپڑے اپنے گھر کے اندر دھوئے نا تو آدھے ان کے پرابلم حل ہو جائیں. آدھے پرابلم کی وجہ جو ہے، ایک تو یہ جو میں نہیں کرتا ٹویٹ اور یہ سوشل میڈیا میں ان کے معاملات ہیں. آدھی لڑائی کی وجہ اگر پی ٹی آئی کے لوگ اپنے چھوٹی موٹی ہلکی پھلکی موسیقی کو کمرے کے اندر حل کر لیں، اپنے گندے کپڑے جو اختلافات کی حد تک ہیں اس کو گھر کے اندر دھو لیں، تو آپ یقین کریں کہ عمران خان یہ 5 سال نہیں اگلے 5 سال بھی لگا سکتا ہے. ہم سارے مسئلے عمران خان کے لیے پیدا کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم عمران خان کے سپورٹر ہیں. سارے مسئلے ہم عمران خان کے لیے پیدا کرتے ہیں. ٹھیک ہے شیخ صاحب، ایک بریک کے بعد پنجاب میں بھی کہا جا رہا ہے کہ رد و بدل ہو سکتی ہے. آپ نے دیا کہ چیف منسٹر عثمان بزدار کہیں نہیں جا رہے، لیکن آج خبریں گرم ہے کہ چیف منسٹر اب پنجاب کا چودھری نثار علی خان صاحب کو بنایا جا سکتا ہے اور جلد وہ پنجاب اسمبلی کا حلف بھی لیں گے. پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں عوامی مسلم لیگ کے سربراہ اور وفاقی وزیر برائے ریلوے شیخ رشید. شیخ رشید صاحب، اب کیا پنجاب میں بھی تبدیلیاں آ رہی ہیں؟ آپ نے تو کل کہا عثمان بزدار صاحب کہیں نہیں جا رہے، لیکن آج خبر بڑی گرم ہے کہ جلد جو ہے چودھری نثار صاحب حلف لیں گے اور اس کے بعد ان کو وزیر اعلیٰ بنایا جائے گا. یہ وہی چودھری نثار ہیں جن کے بارے میں آپ کہتے تھے کہ انہوں نے ٹرین مس کر دی ہے، بہت دیر کر دی ہے اب انہوں نے. میں نے کہا تھا وہ صحیح ثابت ہوا. بڑے دنوں ہوئے میری نثار سے ملاقات نہیں ہوئی. چیف آف آرمی سٹاف کے بیٹے کی ولیمے پہ ہم دونوں اکٹھے تھے اور بڑی دیر سیاسی گپ شپ لگائی، اس کو بڑا عرصہ ہو گیا. اب پتہ نہیں ان کا میرے سے کوئی رابطہ نہیں ہے. باقی میں صوبائی سیاستوں میں آپ کو پتہ حصہ نہیں لیتا، میں نے ساری زندگی مرکز کی سیاست. سر یہ صوبائی سیاست کی بات نہیں ہے، آپ ممبر نیشنل اسمبلی ہیں راول پنڈی سے، اسی لیے آپ سے سوال پوچھ رہا ہوں کہ کیا یہ خبر میں کوئی صداقت ہے کہ سی ایم بن سکتے ہیں چودھری نثار علی خان صاحب؟ میں عمران خان کو جانتا ہوں. عمران خان جو ہے عثمان بزدار کے ساتھ ہیں. آگے کیا ہوگا یہ اللہ کو پتہ ہے. میں پنڈی کا ممبر ہوں، اس میں کوئی شک نہیں، اور جو آپ اشارہ دے رہے ہیں اس کا مجھے بھی اعتراف کرتے کوئی برا نہیں لگتا. سارا جی ایچ کیو کا حلقہ بھی ہے، 10 کور بھی ہے، نیوی بھی ہے، ایئر فورس بھی ہے، ساری عسکریاں بھی ہیں، لیکن یہ اتنے بھولے نہیں ہیں کہ سر عام یہ باتیں کرتے رہیں. میں عمران خان کے ساتھ ہوں
اور میں اس کو جانتا ہوں. اس سے میں نے یہ پوچھا کل کہ بھائی یہ کیا خبریں چل رہی ہیں. اس نے کہا اس لیے کہ عثمان بزدار شریف آدمی ہے, اس کو قبول نہیں. کل کیا ہوتا ہے گاڈ نوز بیٹر. یہ نہ ہو کہ میری کلپ ہی آپ شہزاد دکھاتے رہو. نہیں, میں نے تو خالی ایسے ہی کہا تھا کہ آپ راولپنڈی کے ایم این اے, باقی تفصیلات تو آپ نے خود ہی بتا دی ہیں. لیکن شیخ صاحب, مجھے سمجھ ہے آپ کیا کہہ رہے ہیں. شیخ صاحب, میں اتنا بولا نہیں ہوں جتنا آپ نے سمجھا ہوا ہے. نہیں, اتنے بولے ہوتے تو اتنی دفعہ آپ کابینہ کے ممبر نہ بن چکے ہوتے. لیکن آپ بھی کہتے ہیں, عمران خان صاحب بھی کہتے ہیں مجھے نہیں پتا تھا شریف آدمی ہے, شریف آدمی ہے. لیکن شریف آدمی آپ کے خیال میں ڈیلیور کر رہا ہے جس طریقے سے آپ لوگوں نے یا قوم نے ایکسپیکٹ کیا تھا؟ یہ اہم سوال ہے نا. بعد میں آپ نے الیکشن میں شرافت تھوڑی لے کے جانی ہے. بعض کا لوگ سمجھتے ہیں کہ بندہ ساری دنیا یہی سمجھ رہی ہوگی کہ عثمان بزدار بہت ہی سادہ آدمی ہے. میں نے ابھی اس کے ساتھ سفر کیا, اس نے مجھے ایک یونیورسٹی دی, ایک کالج دیا. تو میں یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں اتنا بھی سادہ نہیں ہے وہ نے, یا میں نے سمجھا ہوا تھا. صحیح. اب آپ کہہ رہے ہیں شریف آدمی ہے, اور عمران خان صاحب تو کہتے رہے کہ لیڈر جب ایماندار ہوگا سارے جو ہے ایماندار ہوں گے. عمران خان کہتا میں دیکھو میں نے میری بات سنیں, میں تو اس سے کبھی ملا ہی نہیں تھا. میری کل 2 ملاقاتیں ہیں اور میں نے اسے اچھا آدمی پایا. یہ علیحدہ بات ہے کہ اس مزاج اس ملک میں مولا جاٹی لگے تو ٹھیک ہے, کوئی گنڈاسے والا آ جائے تو ٹھیک ہے, کوئی شریف آدمی ہو تو وہ قابل قبول نہیں ہے. سر ویسے شیخ صاحب اس میں کوئی حیرانی کی بات نہیں ہے کہ اگر آپ کی ان سے اس سے پہلے ملاقات نہیں ہوئی, کیونکہ چیف منسٹر بنانے سے پہلے عمران خان صاحب کی بھی ان سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی تھی خاص, تو اس میں کوئی حیرانی والی بات نہیں ہے. دیکھیں شرارت کے سوال مت کرو, آپ سیدھی سیاست کے سوال کرو. چلو میں تو ایک فیکٹ بتا رہا تھا آپ کو. شیخ صاحب, اب عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میں ایماندار آدمی ہوں, نیچے بھی ایماندار ہوں گے, لیکن آپ کے حکومت میں بہت سارے لوگ ہیں جن کے خلاف اب نیب کے کیس کھل رہے ہیں. پچھلے دنوں خبر آئی خسرو بختیار کے حوالے سے, وہ ڈینائی کرتے میرے خلاف کوئی کیس نہیں ہے. اس وقت جو عامر کیانی صاحب کو ہٹایا گیا ان کی وزارت سے, کہا جا رہا ہے کہ ان پر کرپشن کا الزام ہے. پھر آج یوسف بیگ مرزا کے حوالے سے خبر آئی ہے کہ ان کے اوپر نیب کی تحقیقات شروع ہو گئی ہے. ڈیفنس منسٹر پرویز کھٹک کے خلاف جو ہے انکوائری چل رہی ہے اس وقت. تو اگر اتنے ہی ایماندار ہیں عمران خان صاحب, تو ان کے جو ٹیم میں لوگ ہیں ان کے خلاف کیوں انکوائری چل رہی ہے پھر؟ دیکھیں انکوائری چل رہی ہے, اگر کسی کے خلاف کیس لگا تو میں عمران خان کا آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ 1 منٹ نہیں لگائے گا اس کو نکالنے میں. خسرو بختیار کا کوئی کیس تو ایک لیٹر کسی طریقے سے آپ نے نکالا ہے. آپ دیکھیں نا, آپ نے اس کا ایک لیٹر نکالا ہے ملتان نیب کا کہ اس کے زیادہ ایسٹس کے بارے میں, کہ اس کی 5 شوگر ملیں ہو گئی اور یہ ہو گیا. وہ خود میں کئی دفعہ کہتا ہے کہ شیخ رشید میں نے ایرا سے ملے نہیں بنائی ہوئی ہے. ایک پرویز کھٹک صاحب کے ساتھ میں نے جہاز میں سفر کیا, اس نے تو کہا معلم جبا ٹھیک ہو گیا, آپ پتہ نہیں کس کیس کی ذکر کر رہے ہیں. اس نے کہا میں ٹھیک ہوں. یوسف بیگ کا مجھے پتہ نہیں ہے, لیکن یہ نئی تبدیلی آئی ہے, میرا خیال ہے اس میں یوسف بیگ صاحب انکمفرٹیبل ہوں گے, کیونکہ کل کی میٹنگ میں نے جو اپنا سیاسی تجزیہ کیا ہے کہ آئی فیل ہی از انکمفرٹیبل. اور باقی کس کا نام لیا ہے, میرا نہیں خیال عامر خیانی کے خلاف کوئی کیس ہے ایسا. ٹیکنوکریٹس کو کابینہ میں لانا, کیا یہ صدارتی نظام کی طرف پہلا قدم تو نہیں ہے؟ اور جی سارے لوگ, کل میں نے بیان دیا ہے, کیونکہ آپ جیو پہ لے رہے ہیں, آواز پہ لے رہے ہیں, I hereby say categorically although میں ایمان بلیو ہے میرا کہ صدارتی نظام میں بہت اچھی چیزیں ہیں. فرانس کا اور نظام ہے, جرمن کا اور ہے, برٹش کا اور ہے, امریکہ کا. یہ ملک اب پارلیمانی نظام کے بغیر نہیں چل سکتا. کوئی شخص بے وقوفی نہ کرے. یہ لنگڑا, لولا, بیمار, اپاہج, میرے منہ سے کچھ اور نکلنے لگا تھا, جیسی بھی جمہوریت ہے, یہ چور, ڈکیت, نااہل, انڈیلیور ڈیموکریسی جو ہے, یہ پارلیمانی سسٹم کو اگر کسی نے چھیڑا تو یہ ملک آگے ہی شدید قسم کے خطرات میں ہے. ملک حملوں سے نہیں ٹوٹتے, اکانومی سے ٹوٹتے ہیں. روس کے خلاف کسی نے جلوس تاجکستان, ازبکستان میں اور ادھر نہیں نکالا تھا. جب 7 ریاستیں ٹوٹی, لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ملک کیسے ٹوٹتے ہیں. اس ملک میں معیشت ٹوٹ گئی, ملک ٹوٹ گئے. اس ملک کی معیشت کو خطرہ ہے, اس لیے عمران خان نے اپنے دوست کی قربانی دے کر ایک ایکسپرٹ آدمی کو لا کے کوشش کی ہے کہ یہ ٹھیک ہو, لیکن اس شخص کی بھی ضرورت ہے, اس کو بھی واپس لے کے آئیں گے. میرے خیال سے جو بھی شخص یہ سوچ رہا تھا, اس شخص کو آپ نے بڑا ایک اسٹرانگ میسج دیا ہے کہ اس ملک کا مستقبل پارلیمانی نظام میں ہے. بہت بہت شکریہ. شیخ رشید صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور کہتے ہیں کہ حفیظ شیخ کا ٹیم میں ہونا ایک مثبت قدم ہے. یہ شیخ رشید صاحب کی رائے ہے, لیکن تمام پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کی یہ رائے نہیں ہے. شیریں مزاری صاحبہ جو اس وقت وفاقی کابینہ کا حصہ ہیں, وزیر ہیں برائے انسانی حقوق,
वो एक से ज्यादा मर्तबा हफीज शेख साहब पर सख्त तनकीद करती रही हैं। जुलाई 2012 में जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने नेटो सप्लाईज को बहाल किया था तो उस वक्त शीरी मजारी साहिबा का ये ट्वीट सामने आया था जिसमें उन्होंने तनकीद की थी हफीज शेख साहब पे। उन्होंने कहा था कि नेटो सप्लाई लाइन से मुतल्लिक मुआहदा पेश करके अब्दुल हफीज शेख ने अमरीकी आकाओं से अपनी वफादारी साबित की है, अमरीकी आकाओं को खुश किया है, ये कहना था शीरी मजारी साहिबा का। और इसके बाद जब 2013 में हफीज शेख साहब ने रिजाइन किया था बतौर फाइनेंस मिनिस्टर तो उस वक्त शीरी मजारी साहिबा ने ये ट्वीट किया था कि हफीज शेख साहब ने जो मईशत है उसको तबाह कर दिया है, उनको ऐसे नहीं जाने देना चाहिए, उनका बाकायदा एहतसाब होना चाहिए। जिस वजीर के हवाले से वो कहती थी कि उनका एहतसाब होना चाहिए, अब वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की काबीना का हिस्सा बन चुके हैं। इसके बाद 2013 में जब ये अफवाहें गर्म थी कि शायद हफीज शेख साहब को केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर बनाया जाएगा, तब शीरी मजारी साहिबा का ये ट्वीट सामने आया था जिसमें उन्होंने कहा था कि हमें अमेरिका के प्लान किए गए लोगों से छुटकारा कब मिलेगा, और उन्होंने हफीज शेख साहब को अमरीकी एजेंट करार दिया था। तो जिस शख्स को उन्होंने अमरीकी एजेंट करार दिया था आज वो उसी काबीना का हिस्सा है जिस काबीना में शीरी मजारी साहिबा भी है। तो अब देखना यह है कि शीरी मजारी साहिबा हफीज शेख साहब के साथ इसी काबीना में काम करती हैं या अपना एतराज और एहतजाज रिकॉर्ड कराती हैं जैसे कि उन्होंने माजी में करवाया था। वफाकी काबीना में तब्दीली के बाद क्या तहरीक इंसाफ का जो मौक़िफ़ है, जो बयानिया है, वो भी तब्दील हो जाएगा? क्योंकि तहरीक इंसाफ अब तक ऑपोजिशन को आड़े हाथों लेती आई है, मुज़ाहिमत करती आई है, लेकिन जो नई वज़ीर इत्तलात है वो ये कहती हैं कि हमारी पॉलिसी मुफाहमत की है। तो क्या ये पॉलिसी तब्दील होने जा रही है? इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं स्पेशल असिस्टेंट टू द प्राइम मिनिस्टर ऑन इंफॉर्मेशन फिरदौस आशिक अवान। फिरदौस साहब बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। काबीना में तब्दीली के बाद क्या जो नैरेटिव, जो बयानिया है तहरीक इंसाफ का और आपके लीडर इमरान खान का, वो भी तब्दील होने जा रहा है? क्योंकि अब तक हमने देखा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने ओपोनेंट्स को हेड ऑन लेती है, मुज़ाहिमत करते हैं, लेकिन आपके मुंह से कल हमने रिकंसिलिएशन की बात सुनी, मुफाहमत की बात सुनी, जो कि पीपल्स पार्टी के दौर में आप किया करती थी। तो क्या तब्दील हो रहा है नैरेटिव भी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहजाद, पहले तो मैं शुक्रगुजार हूँ। देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कभी भी कन्फ्रंटेशन पॉलिसी नहीं रही, ना मीडिया से और ना अपोजिशन से। हालात, सूरत हाल और वाक़यात ऐसे होते रहे कि अनफॉर्चुनेट वो हैपनिंग्स ऐसी हुई कि जिससे ये तासर हुआ कि शायद कोई तसादम की कैफियत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जाना चाहती है। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी जो है वो हमेशा इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी को जन्म देती है। तो जो ऑलरेडी इंस्टेबिलिटी एग्जिस्ट करती है वो एक एग्रीवेटेड फैक्टर है अगर उसमें पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी भी ऐड अप हो जाए। तो लिहाजा अपोजिशन भी उन्हीं लोगों को रिप्रेजेंट करती है जिस हल्के से उनको मैंडेट मिला है। हमारा एडेड एडवांटेज ये है कि हम ज़्यादा हल्कों से जीते हैं और हुकूमत में हैं, लेकिन उनको भी अपने अवाम के सामने जवाबदेह होना है। हमने जवाब देना है एज अ गवर्नमेंट, उन्होंने जवाब देना है अवामी कटहरे में एज अपोजिशन। ये आपकी बात दुरुस्त है। सियासी अदम इस्तेकाम होगा तो जाहिर सी बात है इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी भी होगी, और इमरान खान साहब को भी ये बात पता है। इसके बावजूद वो कहते हैं कि एहतसाब होगा, आसिफ अली जरदारी करप्ट है, नवाज शरीफ करप्ट है, इनका एहतसाब होगा। उनको पता है इन बातों से ऑपोजिशन खफा होगी, उनके खिलाफ इकट्ठा हो जाएगी, लेकिन फिर भी वो ये बात करते हैं। क्या यही लाइन, यही पार्टी लाइन, आपके लीडर की लाइन आप आगे बढ़ाएंगी या आप इससे पीछे हटके मुफाहिमत वाली पॉलिसी रखेंगी? बिल्कुल यही लाइन जो मेरे लीडर की है, वही विजन जो मेरे लीडर की है, उसी को हमने ट्रांसफॉर्म करना है इनटू एक्शन। अब वो लाइन क्या है? कौन आपको कह रहा है कि ये तसादम की लाइन है या कन्फ्रंटेशन करके हम इस मुल्क को इंस्टेबिलिटी की तरफ लेके जाना चाहते हैं? किसी के लीडर को जब करप्ट कहा जाएगा तो वो रिएक्ट तो करेंगे, वो चुप करके तो नहीं बैठेंगे। देखिए शहजाद, मैं या इमरान खान या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत नहीं ये कह रही, वो रियलिटीज कह रही हैं। वो बोल रहे हैं जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बोल रही, जो सर्टिफाइड चोर होने का, डिसऑनेस्ट होने का सर्टिफिकेट इमरान खान साहब ने या पीटीआई ने तो नहीं लगाया उनकी क़यादत पे। अब जब इस मुल्क के हालात, सूरत हाल और ओवरऑल जो आपकी इस वक्त सिचुएशन चल रही है, जब इमरान खान साहब उससे एक अहम पोर्टफोलियो पे बैठ के ब्रीफिंग्स लेते हैं, तो उनको जब वो फैक्ट्स एंड फिगर सामने लाए जाते हैं कि इस मुल्क को किस तरह गिद्ध बन के नोचा गया, किस तरह यहाँ फेक अकाउंट्स के ज़रिए पहले पैसे बाहर भेजे गए, फिर वो रेमिटेंसेस की शक्ल में लाए गए, और दो फैमिलीज ने किस तरह मुकमका करके, दो जमातों ने
ایک دوسرے کو سپورٹ کیا اور اس کا نقصان پاکستان کا ہوا. وفاقی کابینہ کے ممبر علی زیدی صاحب 2 روز پہلے ہمارے پروگرام میں تھے. انہوں نے بتایا کہ کس قسم کی امیدیں اب جو ہیں عاشق اوان صاحبہ سے, ندیم افضل چند صاحب سے, شمشان بخاری صاحب سے, جو کہ آپ سارے پہلے پیپلز پارٹی میں تھے اور وہاں پہ بھی آپ کے پاس یہی منسٹریز تھی. کیا کہہ رہے تھے زیدی صاحب, یہ ذرا سنیے, اس کے بعد سوال کروں گا میں اس بات. فردوس عاشق اوان صاحبہ جو ہیں وہ وفاق کے ترجمان ہیں, شمشان بخاری پنجاب حکومت کے ترجمان ہیں, ندیم چند صاحب وزیر اعظم کے ترجمان ہیں. یہ سارے پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں. تحریک انصاف کے اپنے لوگ کہاں ہیں ترجمانی کرنے کے لیے؟ سارے پاکستان کے سارے اینکر یہ جی عمران خان کو پالیٹکس نہیں آتی, عمران خان کو پالیٹکس نہیں آتی. اب یہ مجھے بتائیں کہ کتنی زبردست پالیٹکس ہے کہ جو 3 نام آپ نے لیے ہیں, فردوس عاشق اوان, شمشان بخاری اور ندیم افضل چند صاحب, آج یہی 3 لوگ آشد ہزاری کی کرپشن ایکسپوز کر رہے ہوں گے ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے. 3 لوگ وہ ہیں جو کہ پیپلز پارٹی کے دور میں اپنی حکومت کی بھی بڑی تعریف کرتے تھے اور پی ٹی آئی پہ تنقید کرتے تھے. ذرا اس کو اس اینگل سے بھی دیکھ لیجئے کہ مجھے تو بڑا اچھا لگ رہا ہے کیونکہ ان کو پتا ہوگا اندر کیا ہو رہا تھا. اچھا, تو اب یہ ساری چیزیں اور بھی کھول کے بتائیں گے, اور اگر نہیں بتائیں گے تو ریپلیس ہو جائیں گے, اور اگر نہیں بتائیں گے تو ریپلیس ہو جائیں گے. یہ تھا علی زیدی صاحب کا ویو. وہ کہہ رہے ہیں کیونکہ آپ رہ کر آئے ہیں, آپ زیادہ اچھے طریقے سے ان کی کرپشن ایکسپوز کر سکیں گے, اور اگر نہیں کریں گے تو آپ ریپلیس ہو جائیں گے. شہزاد, بڑی انٹرسٹنگ سٹیٹمنٹ ہے یہ, اور آرگومنٹ بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے. دیکھیں, گھر کا بیدی جو ہے ہمیشہ لنکا ڈایا کرتا ہے, اور گھر کا بیدی جو ہوتا ہے, ہم لوگ جو اس جماعت کے اندر بیٹھ کے جو دیکھ رہے تھے, یا جس طرح سے اگر وہ ساری چیزیں ایز پر آور ڈیزائر, ایز پر آور اون ویژن وہ صحیح ہو رہی ہوتی تو ہمیں اس جماعت کو چھوڑنے کی ضرورت نہ پڑتی. علی صاحب کا اندازہ درست ہے کہ آپ زیادہ بہتر طریقے سے ایکسپوز کر سکتے ہیں کرپشن کو؟ دیکھیں, ہمیں سب سے انفارچونیٹلی جو بیٹر ریالٹی ہے وہ یہ ہے کہ جو بھٹوازم جس کی ویژن اور آئیڈیالوجی کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کا جیالہ کھڑا تھا, انفارچونیٹلی وہ بھٹوازم پرسنل انٹرسٹ کے ساتھ, کاروباری انٹرسٹ کے ساتھ جڑ گیا, اور جو پبلک انٹرسٹ تھا وہ پیچھے رہ گیا, اور جس کی وجہ سے اس کا رزلٹ کیا نکلا پورا پنجاب آپ کے سامنے ہے کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ کیا ہوا. دلچسپ بات یہ کہ جس وقت علی زیدی صاحب نے یہ بیان دیا اس کے تھوڑی دیر بعد آپ غریدہ صاحبہ کے پروگرام پہ تھی آج ٹی وی, وہاں سے آپ سے کیٹیگوریکلی پوچھا گیا کہ کیا زرداری صاحب کرپٹ ہیں, آپ نے کہا نہیں جی, انوسنٹ ہیں ٹل پروون گلٹی. لیکن آج بھی عمران خان صاحب نے, سن لیجئے نا سوال تو سن لیجئے, عمران خان صاحب نے آج بھی کہا ہے آصف علی زرداری, نواز شریف یہ ڈاکو ہیں. آپ بھی ڈاکو کہیں گے, ان کو نہیں کہیں گے؟ دیکھیں, میرا لیڈر جو ہے نا وہ ڈاکو کیوں کہہ رہا ہے کہ اس نے وہ ڈکیتیاں رنگے ہاتھوں پکڑی ہیں جے آئی ٹی کے ذریعے. میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں, یہ بالکل ٹھیک ہے, جب تک قانون سزا نہیں دیتا, نواز شریف کو دیے, زرداری صاحب کو نہیں دیے. دیکھیں, ان کو کرپٹ نہیں کہا جا سکتا جب تک ان کو قانون سزا نہیں دے. اس بات سے میں اتفاق کرتا ہوں آپ کی, لیکن آپ کے لیڈر کا ویژن کچھ اور ہے. میں جو بات کہہ رہی ہوں کہ دیکھیں, پاپڑی والے کے اکاؤنٹ سے کروڑوں روپے برآمد ہونا, جے آئی ٹی کے جو فائنڈنگز ہیں ان کو پڑھ لیں, آپ نیب کی جو فائنڈنگز ہیں ان کو دیکھ لیں. اب یہ ساری چیزیں کیا انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ یہ امام مسجدوں کے اکاؤنٹ ہے, ان کو آپ امام مسجد کہیں گے؟ ظاہر ہے جس نے ڈکیتی کی, چوری کی, اس کو ڈاکو اور چور نہیں کہیں گے تو کیا کہیں گے؟ آپ اس نتیجے پہ پہنچ گئی ہیں کہ زرداری صاحب کرپٹ ہیں. میں یہ کہتی ہوں کہ ان کا کنڈکٹ جو ہے وہ کویسچنیبل ہے ایز اے کسٹوڈین اینڈ پبلک آفس ہولڈر آف دس نیشن. اینڈ یو ول ویٹ فار دی ورڈکٹ جب تک سپریم کورٹ ان کو نہیں ڈکلیئر کرے. لیکن میرے لیڈر نے جو ڈکیتوں اور چوروں کے خلاف جدوجہد شروع کی ہوئی ہے, اور جو جس طرح سے سینہ تان کے ان کے سامنے کھڑے ہیں, میں اپنے لیڈر کے ساتھ کھڑی ہوں. آپ کے جو پریڈیسیسر تھے فواد چودھری صاحب, ان کو بڑی مشکلات آئی پی ٹی وی کے ایم ڈی کے ساتھ, جو اختلافات تھے, نعیم الحق صاحب کے اس پر باقاعدہ پبلکلی بات چیت ہوئی ہے کہ ان کو لگ رہا تھا کہ میرے پاس اتھارٹی نہیں ہے. جو آپ رو پڑی تھی جب گیلانی صاحب کی کابینہ میں, اس وقت آپ نے یہی اعتراض کیا تھا کہ میری منسٹری کو ہائی جیک کر لیا ہے. اب کیا کریں گی؟ یہاں پر بہت سارے لوگ ہیں, افتخار درانی صاحب سپوکس پرسن ہیں, نعیم الحق صاحب پولیٹیکل افیئرز کے ہیں, فیصل جاوید ہیں, یوسف بیگ مرزا ہیں, یہ سارے لوگ, ندیم افضل چند صاحب, یہ سارے ترجمان ہیں. تو آپ کو اگر یہاں پر اس طرح محسوس ہوا کہ آپ کی منسٹری میں مداخلت ہے, پھر رو پڑیں گی یا کسی اور طریقے سے مقابلہ کریں گی اس کا؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ میں ٹیم ورک پہ بلیو کرتی ہوں, ون مین شو کی میں قائل نہیں ہوں, اور میں کشن کی بجائے انگیجمنٹ پہ بلیو کرتی ہوں. اب اس انگیجمنٹ اسٹریٹجی میں نے سیاست کرنی ہے عزت کے لیے. پہلے مجھے خود کنونس ہونا ہے ٹو کنونس ادرس. پوری منسٹری آپ کے پاس ہے, ترجمان بھی آپ ہیں حکومت کی, پی ٹی وی آپ کے انڈر آئے گا یا کوئی اس پہ ڈیوائیڈ کیا ہوا ہے آپ لوگوں نے؟ ساری ہم لوگ ٹیم ورک ہے, ہم ایک اسٹریٹجی بنا رہے ہیں. یوسف بیگ مرزا صاحب بھی دیکھیں گے ان کو؟
यूसुफ बेग मिर्जा साहब को देखने में कोई हर्ज नहीं होना चाहिए। सही, बिल्कुल नहीं होना चाहिए, लेकिन वो 3 दफा एमडी भी रहे और उनके हवाले से ये खबर है कि उनके खिलाफ नैब ने इंक्वायरी का आगाज कर दिया है। 2.4 अरब रुपए का उनके ऊपर इल्जाम है कि उन्होंने इलीगल एक्सपेंडिचर किया है, मिस यूज ऑफ अथॉरिटी का है उन पर इल्जाम, नॉन ट्रांसपेरेंट तरीके से गवर्नमेंट के फंड्स का इस्तेमाल हुआ है। ये नैब ने उनके ऊपर इंक्वायरी का आगाज किया है और इसमें यह भी लिखा हुआ है कि उनसे भी तहकीकात की जाएगी जिन्होंने उनको 3 टेन्योर में अपॉइंट किया, उन कमिटीज की भी स्क्रूटनी होगी। अब जब वो 3 साल एमडी रहे, वो दौर आपका था, आप उस वक्त वजीर थी, आपके इल्म में है कि आपके इदारे में 2.4 अरब रुपए की मिस अप्रोप्रिएशन, इलीगल एक्सपेंडिचर हुआ है? जब भी कोई शख्स किसी पोजीशन पे बैठता है ना, मुझे ये बताएं कि आज 2019 है, MDPTV मेरा हाल है वो 2012-13 में थे, इतने साल के बाद ये इंक्वायरी आज उनको करने की जरूरत क्यों महसूस हुई? इतने साल क्या वो मुल्क में नहीं थे? इस वक्त जो मनी लॉन्ड्रिंग का केस है हमजा शहबाज के ऊपर, वो 2008-2009 का है, सुलेमान शहबाज के ऊपर 2008-9 का है। एवनफील्ड अपार्टमेंट्स जिस पे निकाला गया नवाज शरीफ को, 92-93 की प्रॉपर्टी है, तो नवाज शरीफ साहब ये कह सकते हैं कि आपको अब याद आया है 92-93 की प्रॉपर्टी का? वो इधर ही मौजूद है ना, आई एम नॉट हिज स्पोक्स पर्सन। नहीं, आप वो पार्ट ऑफ द कमिटी जो कि सेलेक्ट करती है एमडी। बिल्कुल नहीं है, ये गलत है। मिनिस्टर हैज नथिंग टू डू दैट, उसका एक इंडिपेंडेंट बोर्ड है, इवन मिनिस्टर इज नॉट मेंबर ऑफ द बोर्ड। सही, बट यू वर द मिनिस्टर, यू वर द मिनिस्टर ऑफ दैट ऑर्गेनाइजेशन। से पहले कि वो एमडी थे, हां, क्योंकि कायरा साहब मैंने उनको रिप्लेस किया था, उसके बाद मैं आई, फिर मेरे बाद कायरा साहब आए। इल्म है कि इतनी बड़ी इलीगल एक्सपेंडिचर हुई है, ये इल्जाम दुरुस्त है आपके ख्याल में? आई डिडंट नो, मेरा नहीं ख्याल कि इसमें कोई हकीकत है, क्योंकि जो मैं समझती हूँ कि लॉबीज हैं जो एक दूसरे की लेग पुलिंग करती हैं, वो एक दूसरे के खिलाफ दरखास्तबाजियां करती हैं। जब कोई किसी ओहदे पर आते हैं उनके खिलाफ इंक्वायरी शुरू हो जाती है, लेकिन आप परसों ओहदे पर आई और आपके खिलाफ कल इंक्वायरी बंद हो गई है। ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है, इनके खिलाफ खुल गई, बड़ा इंटरेस्टिंग है। अच्छा किया आपने पूछ लिया। फरवरी 2019 में मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ एसेट्स पे आपका एक इंक्वायरी आगाज हुआ था। बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। पहली बात तो ये है कि नैब की इंक्वायरी क्या होती है, जैसे आपने ये लेटर आया जी, किसी को इंक्वायरी के लिए बुलाया जाता है, फिर उससे कुछ पूछा जाता है, उसके बाद वो क्लोज किया जाता है, अगर वो सेटिस्फाई करता है या नहीं करता। ना करते हुए शुरू मुझे किसी ने पूछा और ना बुलाया, और ना किसी ने उसको बंद करते हुए मुझसे पूछा और मुझे बुलाया, तो इसका मतलब है कि दिस इज ऑल बेसलेस। वफाकी काबीना में तो रद्दोबदल हो गया, क्या पंजाब में भी चेंजेस हैं? और आज ये खबर गर्म है कि चौधरी निसार साहब को चीफ मिनिस्टर बनाने का इम्कान है उस्मान बुज़दार साहब की जगह। क्या इस खबर में कोई सदाकत है? मैं इसको स्ट्रांगली कंडेम करती हूँ इस खबर को, क्योंकि उसकी वजह ये है कि हमारी जो पार्लिमानी कमेटी की मीटिंग थी, अपनी स्पोक्स पर्सन मीटिंग थी, उसके अंदर बैठ के बड़ी कैटेगरिकली दोनों चीफ मिनिस्टर्स के हवाले से प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने एक अपना क्लियर वर्जन दिया। मैं कल चीफ मिनिस्टर के साथ मिलने जा रही हूँ, हम एक टीम वर्क के साथ काम कर रहे हैं, और चीफ मिनिस्टर पंजाब करें या ना करें, क्योंकि फवाद चौधरी साहब ने इसी स्पिरिट से आके डिनाई किया था कि असद उमर साहब कहीं नहीं जा रहे और 2 दिन में छुट्टी कर दी गई उनकी। मैं अपने जो लेटेस्ट इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, मैं उसकी बेस पे कह रही हूँ कि ये चौधरी निसार साहब को कौन उनको सपोर्ट करेगा? उनकी जमात लेके आएगी तो दे डोंट हैव मेजॉरिटी, तो वो क्या, नहीं अब तो क्या कोई आसमानी आप लोगों की सपोर्ट से उतरेंगे? हमारी सपोर्ट क्यों होगी भी? अच्छा, हमारी सीट से तो वो इलेक्ट ही नहीं हुए, इलेक्ट वो PMLN के प्लेटफॉर्म से हुए हैं। सही है, तो हम क्यों उनको अपना चीफ मिनिस्टर नहीं, वो तो आजाद उम्मीदवार की हैसियत से हुए, PMLN ने कहा उनको टिकट देना था, वो तो मसला बन गया था ना। लेकिन उन्होंने तो अभी तक ओथ ही नहीं लिया। आप तरदीद कर रही हैं कि ऐसा कोई प्लान नहीं है तरीके? बिल्कुल नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया। फिरदौस आशिक अवान साहब हमारे साथ मौजूद थी। आज दुनिया भर में क्रिश्चियन कम्युनिटी ईस्टर का त्यौहार मना रही है, और इस मौके पर आज हमने देखा कि दहशतगर्दों ने श्रीलंका को निशाना बनाया है। एक नहीं 8 धमाके श्रीलंका में हुए हैं, और अब तक की तादाद के मुताबिक 200 से ज्यादा अफराद इसमें हलाक हुए हैं, सैकड़ों अफराद इसमें जख्मी हैं, और हलाक होने वालों में 35 जो है वो गैर मुल्की भी हैं। 4 पाकिस्तानियों के हवाले से खबर है कि वो जख्मी हैं। जानी नुकसान तो हुआ है, लेकिन ये मईशत के लिए भी, श्रीलंका की मईशत के लिए भी एक बहुत बड़ा धचका है, क्योंकि श्रीलंका में टूरिज्म इंडस्ट्री बढ़ती जा रही है, हर साल उसमें हम इजाफा देख रहे हैं, और ये वाकया श्रीलंका में 10 साल के बाद आया है। 2009 में तमिल टाइगर्स को शिकस्त देने के बाद हमने देखा था कि श्रीलंका में इस पैमाने पर, इस
इस शिद्दत का कोई ऐसा धमाका नहीं हुआ है, तो 10 साल बाद ये इंसिडेंट हुआ है। और इससे पहले 26 साल तक तमिल टाइगर्स के खिलाफ एक खौफनाक जंग लड़ी है श्रीलंकन्स ने। और आज इस वाक़े के बाद हमने देखा कि पूरी दुनिया में गम का इजहार किया गया है, दुख का इजहार किया गया है। इमरान खान, डोनाल्ड ट्रंप और इसके अलावा पोप फ्रांसिस की तरफ से इस वाक़े की मजम्मत भी की गई है और गम का इजहार भी किया गया है। अहम बात यह भी है जो हम अपने प्रोग्राम में आपको बताते रहे कि दहशतगर्दी सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है, किसी एक मुल्क का मसला नहीं है, ये दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी पूरी दुनिया का मसला है और इसके हल के लिए भी हम सबको एक होकर लड़ना पड़ेगा। आज के प्रोग्राम में इतना ही। इसका फीडबैक आप हमें दे सकते हैं हमारे सोशल मीडिया पर। शो से इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।